बात करते हैं रिसर्च प्रपोज़ल के बारे में कि अगर आप अंडर ग्रेजुएट या ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं तो आपको बीएस की डिग्री की रिक्वायरमेंट पूरा करने के लिए एक रिसर्च करना पड़ता है। तो सबसे पहले आप अपने सुपरवाइज़र को प्रपोज़ करते हैं, उसको अपना रिसर्च मॉडल फ़राहम करते हैं कि मैं इस तरीके से अपना रिसर्च कंडक्ट करूँगा। तो ये ज़बानी तकरार नहीं होती बल्कि आप एक डॉक्यूमेंट की शक्ल में उनको बताते हैं और उनको पेश करते हैं। तो रिसर्च प्रपोज़ल बेसिकली एक आपके रिसर्च प्रोजेक्ट का या थीसिस का एक रोड मैप होता है कि आप अपना थीसिस यानी अपना रिसर्च किस तरीके से कंडक्ट करेंगे। सबसे पहले आप क्या करेंगे, उसके बाद फिर लास्ट स्टेप उसका क्या हो सकता है। उसमें फील्ड वर्क किया होता है, उस पे कितना खर्चा आएगा, उस पे टाइम कितना लगेगा, उसके लिए जो मटेरियल रिक्वायर्ड है वो आपके पास है या नहीं है और आपको किस किस्म का सपोर्ट चाहिए होगा, और उस पे आपका कितना नॉलेज है उस टॉपिक या उस फील्ड के बारे में। तो रिसर्च प्रपोजल बेसिकली अगर हम सिंपल वर्ड्स में कहें तो ये एक रोड मैप होता है, एक टाइम लाइन होता है और एक स्ट्रक्चर होता है, स्टेप बाय स्टेप गाइड होता है आपके रिसर्च का, जिसमें आप अपने प्रोफेसर को प्रपोज करते हैं, बताते हैं कि मैं अपना रिसर्च इस तरीके से कंडक्ट करूँगा। तो रिसर्च प्रपोजल में आप ये तमाम चीज़ें मेंशन करते हैं कि अनआंसर्ड क्वेश्चंस कौन कौन से हैं, प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है, आपकी मेथोडोलॉजी क्या है, और आप क्या तलाश रहे हैं और आप किस चीज़ को सामने लाना चाहते हैं। तो सबसे पहले आप करते हैं अपने टॉपिक को सेलेक्ट, यानी आप अपने रिसर्च टॉपिक को मुंतखब करते हैं। स्टडी के ज़रिए आप स्टडी करते हैं अपने एरिया के अंदर, डिफरेंट रिसर्च आर्टिकल्स और रिसर्च पेपर्स पढ़ते हैं और फाइंड आउट करते हैं कि यहाँ पे कौन सी चीज़ मिसिंग है। उसके लिए जब आपने टॉपिक मुंतखब किया है तो आप माइंड मैपिंग करते हैं यानी ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं और चलते हैं रिसर्च के लिए लिटरेचर रिव्यू की तरफ, यानी ऑलरेडी जो रिटन मटेरियल है उसको पढ़ते हैं और अपने गैप पर जिसको आपने रिसर्च टॉपिक के लिए मुंतखब किया है, जो अनआंसर्ड क्वेश्चंस है उसके बारे में तलाशते हैं। इस इन चीज़ों को मज़ीद बाद में फिर डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी बात करते हैं कि रिसर्च प्रपोजल को आप किस तरह स्टार्ट करेंगे। अगर आपने अपना टॉपिक फाइनलाइज किया हुआ है तो आप उसको अपने प्रोफेसर के सामने, अपने सुपरवाइज़र के सामने किस तरह से पेश करेंगे। तो रिसर्च प्रपोजल के अंदर इंट्रोडक्शन होता है, और याद रखें रिसर्च प्रपोजल 3-4 सफ़हात से लेकर 15 सफ़हात तक हो सकता है, पॉसिबल है डिफरेंट लेवल पर। तो आप अगर 7, 8 या 10 सफ़हात का रिसर्च प्रपोजल लिख रहे हैं तो इसका मतलब हुआ कि इंट्रोडक्टरी पार्ट 2 से 2.5 सफ़हात पर मुश्तमिल होगा। इंट्रोडक्शन में आप लिखते हैं, अपने टॉपिक को इंट्रोड्यूस करते हैं, उसको थोड़ा सा एलाबोरेट करते हैं, यानी आपका जो टॉपिक है उसमें कौन कौन सी एलिमेंट्स है, कौन कौन से एस्पेक्ट्स है, उसका बैकग्राउंड क्या था इस टॉपिक को जब आप मुंतखब कर रहे थे तो इसका बैकग्राउंड क्या था, इस टॉपिक का मतलब क्या है, आसान अल्फाजों में आप इस पे इंट्रोडक्शन के अंदर लिखते हैं और इसका कंटेक्स्ट भी बयान करते हैं जो कि कंटेक्सचुअल बैकग्राउंड भी कहलाता है। और साथ में अपने रिसर्च क्वेश्चंस या हाइपोथेसिस को भी क्लियरली स्टेट करते हैं। रिसर्च क्वेश्चंस और हाइपोथेसिस किस तरह स्टेट करते हैं वो लिटरेचर रिव्यू के बाद डिस्कस करते हैं। फिर दूसरा जो चैप्टर होता है प्रपोजल का वो लिटरेचर रिव्यू होता है। इसके अंदर आप ऑलरेडी जो वर्क डन है, यहाँ पे लिटरेचर का मतलब है द ऑलरेडी रिटन मटेरियल, द ऑलरेडी डन रिसर्च। जो आपका टॉपिक है या आपकी जो एरिया है उस पर आपसे पहले भी बहुत से लोगों ने रिसर्च किया था, क्या उनको आपने पढ़ा है, उन रिसर्च आर्टिकल्स को, रिसर्च पेपर्स को अगर आपने पढ़ा है तो आपने उससे क्या सीखा है और क्या नतीजा अखज़ किया है। तो आप हर एक रिसर्च पेपर के बारे में अपना रिव्यू देते हैं कि इस रिसर्च पेपर के अंदर ये चीज़ें हैं और फला फला चीज़ें मिसिंग है, जो कि आपका रिसर्च टॉपिक बनता है। फिर तो उसके अंदर आप गैप्स को भी हाईलाइट करते हैं हर एक रिसर्च के अंदर। इट इज़ नॉट पॉसिबल टू कवर ऑल द रिसर्च मटेरियल विच इज़ डन इन योर फील्ड और इन योर टॉपिक, लेकिन जो मोस्ट रिसेंट वर्क होता है, फॉर एग्जांपल 3-4 साल के अंदर या 2 साल के अंदर, उसको आप उठाते हैं और देखते हैं, तो उससे आपको पता भी चल जाता है कि कौन कौन सी एरियाज़ मिसिंग है। तो इट इज़ एक्चुअली लिटरेचर रिव्यू, आप रिव्यू देते हैं द ऑलरेडी रिटन रिसर्च का। फिर जाके आप प्रॉब्लम स्टेटमेंट लिखते हैं। प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या होता है, मतलब जो इशू और चैलेंज होता है जिसको आप एड्रेस करना चाहते हैं, यानी रिसर्च आपके आपके फील्ड के अंदर जो मिसिंग एरिया है, जो चैलेंज दरपेश है, जो प्रॉब्लम है जिसको सॉल्व करना चाहिए,
جو ایشو ہے جس کو آپ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں یا ایڈریس کرنا چاہتے ہیں وہ کون سی ایشو ہے، اس کو آپ نام دیتے ہیں پرابلم اسٹیٹمنٹ کا۔ پھر صرف آپ اس کو ڈسکس نہیں کرتے ایک پیراگراف کے اندر اپنے پروپوزل میں، بلکہ آپ یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس کو اگر ہم ایڈریس کریں گے تو اس کا سگنیفیکنس کیا ہوگا، وائی اٹ میٹرز، اس کا مطلب کیا ہوگا، یہ بینیفیشل کتنا ہے سوسائٹی کے لیے، آپ کے لیے، یونیورسٹی کے لیے یا اپنے فیلڈ کے لیے۔ یاد رکھیں پرابلم اسٹیٹمنٹ کے اندر آپ کوشش کریں کہ ایمبیگوٹی کو ایوائڈ کرے، براڈ اسٹیٹمنٹس کو ایوائڈ کرے، یعنی آپ مختصر لکھیں، ٹو دا پوائنٹ بات کریں، تاکہ آپ کا پرابلم اسٹیٹمنٹ کھل کر سامنے آ جائے اور پروفیسر اس سے ڈبل میننگز نہ لے۔ اس کے بعد آپ لکھتے ہیں ریسرچ کویسچنس یا ہائپوتھیسس بھی اس کو بولتے ہیں۔ تو ریسرچ کویسچنز جو آپ کے ہوتے ہیں وہ آپ خود بناتے ہیں اپنے ٹاپک کے بیس پر، اور یہ کویسچنس جو ہوتے ہیں یہ آفنلی اوپن اینڈڈ کویسچنس ہوتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کلوز اینڈڈ کویسچنس کریں گے تو اس کے آگے صرف یس یا نو لگے گا۔ یس نو والے کویسچنز نہیں ہوتے، بلکہ مکمل ایک داستان ایک کویسچن کے اندر چھپا ہوا ہوتا ہے جس کو آپ آنسر کرنا چاہتے ہیں، جس کو آپ انویسٹیگیٹ اور ایڈریس کرنا چاہتے ہیں۔ تو اوپن اینڈڈ انکوائریز آپ لکھتے ہیں 3 سے لے کے 5 تک بی ایس یا ماسٹر کے لیول پر، اور وہ کویسچنز اس طرح بھی نہیں ہوتے کہ بہت براڈ ہوتے ہیں، یعنی فار ایگزامپل اگر آپ نے ایک سوال لکھا ہے تو آر یو کیپیبل ٹو آنسر دس ان 6 months ریسرچ، فار ایگزامپل آپ 6 months کا ریسرچ کریں گے بی ایس کے اندر یا 1 سال کا آپ نے ماسٹرز کے اندر، تو جو کویسچنز آپ نے اٹھائے ہیں تو کیا آپ خود ان سوالاتوں کے جوابات ڈھونڈ سکتے ہیں اتنے کم عرصے میں؟ اگر ہاں تو ہاں وہ کویسچنز ٹو دا پوائنٹ ہے اور براڈ نہیں ہے، لیکن نہیں کر سکتے اگر آپ، تو اس کا مطلب ہے یہ ریسرچ کویسچنز آپ کے لیول کے ہے ہی نہیں، یہ پی ایچ ڈی کے لیول کے ہے یا بہت بڑا پروجیکٹ ہے۔ تو اس کو اوپن اینڈڈ بنائے، لیکن ساتھ ساتھ خیال رکھیں کہ اوپن اینڈڈ کویسچنز کبھی بھی براڈ نہ بنے اور کلیئر ہو، فوکس ہو، ٹو دا پوائنٹ ہو۔ دوسری بات یہ کہ سارے کویسچنز ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ ہو، یہ نہ ہو کہ ایک کویسچن کمپلیٹلی ایک اینگل کے ساتھ ہے، دوسرا کویسچن جا کے فیلڈ سے باہر نکلا ہوا ہے، ٹاپک سے ریلیٹ ہی نہیں ہے، تو اس طرح نہ ہو، بلکہ سارے ایک فیلڈ کے اندر ایک ٹاپک کے ساتھ ریلیٹ کرنے چاہیے۔ پھر آپ ریسرچ میتھڈالوجی والا چیپٹر لکھتے ہیں 3 نمبر۔ تو ریسرچ میتھڈالوجی یعنی آپ کون سی تھیری اٹھا کے اس ریسرچ پر اپلائی کریں گے، آپ اپنا ریسرچ کون سے تھیری کون سے اپروچ کو لے کے کریں گے۔ دوسری بات، آپ اپنا ریسرچ جو ہے وہ اس کے لیے جو آپ ڈیٹا لیں گے وہ کوالٹیٹیو ہوگی یا کوانٹیٹیو، پرائمری ڈیٹا، سیکنڈری ڈیٹا، یہ تمام چیزیں آپ ریسرچ میتھڈالوجی میں لکھتے ہیں، اور یہ بھی بتاتے ہیں کہ آپ جو ڈیٹا کلیکٹ کریں گے اس کے لیے کون کون سے مینز استعمال ہوں گے، آپ سرویز کریں گے، انٹرویوز کریں گے، ایکسپیریمنٹس اور آبزرویشنس کریں گے، لیبس میں آپ ایکسپیریمنٹس کریں گے وغیرہ، اور ساتھ میں یہ بھی بتاتے ہیں کہ آپ کا جو ریسرچ میتھڈالوجی ہے اس میں آپ نے جو تھیری اٹھائی ہے، تو آپ کے جو کویشچنس تھے جو اوپر آپ نے لکھے ہیں انٹروڈکشن میں، وہ کویشچنس لے اس کے جوابات ڈھونڈنے میں آپ کو یہ تھیری ہیلپ دے گی یا نہیں دے گی، صرف آپ نے تھیری کا نام سنا ہے تو، یعنی آپ جو تھیری سلیکٹ کریں گے، جو ماڈل سلیکٹ کریں گے، تھیوریٹیکل فریم ورک سلیکٹ کریں گے، اس کی کریڈیبلٹی کو بھی دیکھا جاتا ہے، اس کا سکوپ بھی دیکھا جاتا ہے کہ اس کا سکوپ کیا ہے، اس کا ایریا آف کنسرن کیا ہے، اپلیکیبلٹی اس کی ان سوالات کی حد تک ہے یا نہیں ہے۔ اور اسی طرح ریسرچ پروپوزل کے اندر یہ جو میتھڈالوجی ہوتی ہے اس میں آپ ٹائم لائن اور بجٹ پہ بھی بات کرتے ہیں کہ آپ کتنے ٹائم کے اندر یہ ریسرچ کر سکیں گے، 3 مہینے میں، 4 مہینے میں، سال میں، 2 سال میں۔ صرف آپ یہ بتاتے نہیں ہیں کہ اتنے وقت میں، بلکہ اس کا ٹائم لائن بھی دیتے ہیں کہ پہلے مہینے میں یہ، دوسرے میں یہ، تیسرے میں، یا فرسٹ ویک میں یہ، سیکنڈ ویک میں یہ، پھر جا کے تھرڈ ویک میں یہ، اس کو آپ صرف ایک رف شکل میں جا کے پیش کرتے ہیں۔ ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس کے لیے اکوپمنٹس اور سافٹ ویئر کے کون کون سے ریکوائرڈ ہوں گے لیب کے اندر، جو سافٹ ویئر ریکوائرڈ ہے کہ آپ ان سافٹ ویئرس کے اوپر آپ کا کمانڈ ہے یا نہیں ہے، اور آپ کو کتنے بندے چاہیے ہوں گے اس ریسرچ کو کنڈکٹ کرنے میں۔ اس کے بعد یہ تو ریسرچ پروپوزل کے بارے میں، اس کے اسٹرکچر کے بارے میں بات ہوئی۔ اس کے لیے کچھ ٹپس ہے رائٹنگ کے لیے، یا آپ کا جو ڈیٹا ہے اس کو اگر آپ پروفیسر کے سامنے پریزنٹ کریں گے تو کنسائز لکھیں اور آرگنائز لکھیں، یعنی مختصر الفاظ میں 2 جملوں میں اگر آپ کسی کنسیپٹ کو کنوے کر سکتے ہیں تو تیسرا جملہ
لکھنے کی بالکل تکلیف نہ کرے، اور ساتھ ساتھ اپنے مٹیریل کو آرگنائزڈ فارم میں لکھے۔ اگر آپ آرگنائزڈ فارم میں نہیں لکھتے، انٹروڈکٹری پارٹ کا کچھ حصہ جا کے لٹریچر ریویو میں لکھا ہے، میتھڈالوجی کا جا کے ایبسٹریکٹ میں لکھا ہے، تو آپ کا ریسرچ پروپوزل آرگنائز نہیں ہوگا۔ ساتھ ساتھ اگر آپ گرافس، چارٹس یا ڈائیگرامس کو پریزنٹ کرتے ہیں تو کلیئر چارٹس کو اٹھائے تاکہ وہ ریلیونٹ ہو، اور اپنے پریزنٹیشن ڈیٹا کو سوالات کے ذریعے سے حل کرے۔ فار ایگزامپل آپ نے پرپوزل لکھا ہے تو اس میں سے خود سوالات بنائے اور ان سوالات کے جوابات خود ڈھونڈے، کیونکہ وہ سوالات کل جب آپ پروپوزل کو پیش کریں گے تو آپ کا سپروائزر آپ سے وہی سوالات پوچھے گا، تو اس کے لیے یہی سوالات خود بنانے کی کوشش کرے اور پھر جا کے سپروائزر کے سامنے بیٹھ جائیں۔ تو آپ سے اگر وہ کوئی بھی سوال کرے گا تو اس کے لیے آپ مینٹلی تیار ہو چکے ہوں گے۔ تھینک یو، سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو۔